बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज कौमी असम्बली के अंदर और सेनेट के अंदर वफाकी बजट 2021-22 पेश हुआ और मैं अभी सेनेट पाकिस्तान के इजलास से पेशावर अपने ऑफ़िस पहुंचा। बजट दस्तावेज़ात की तफसीली मुताले के बाद ही उसके ऊपर मैं सेनेट पाकिस्तान में भी इज़हार ख़याल करूँगा और पब्लिक और मीडिया पे भी। लेकिन सरदस्त जो एक तायराना निगाह या बर्ड आई बजट डॉक्यूमेंट के ऊपर डाला है और जो कुछ इंफॉर्मेशन इब्तिदाई कलेक्ट की है उसकी बुनियाद पर एक इब्तिदाई तबसरा इस बजट पे मुख्तसर अल्फाज और वक्त में करना चाहूँगा। जैसे कि आपको इल्म है कि बजट एक अल्फाज का मजमुआ सिर्फ नहीं होता बल्कि एक अखलाकी हैसियत रखता है। लेकिन बदकिस्मती से अब पाकिस्तान के अंदर बजट की कोई अहमियत नहीं रही है और हर महीने बल्कि हर हफ्ते चीज़ों की कीमतों में इजाफ़ा होता है और बजट तकरीबन गैर मुतालिका या इर्रेलेवेंट हो गया है। लेकिन उसके बावजूद चूँकि साल का कौमी मीज़ानिया है तो इस हवाले से उसकी अपनी एक अहमियत है। जो मौजूदा बजट हुकूमत ने पेश किया है उससे ये ज़ाहिर होता है कि मईशत ना हुकूमत के कंट्रोल में है और मईशत की ना हुकूमत को समझ है। और इसका सबसे बड़ा सबूत तो इसका ये है कि 3 वज़राए ख़ज़ाना तब्दील कर दिए गए हैं और बजट की समझ, बजट की फ़हम और मईशत का कंट्रोल अभी तक हुकूमत को नसीब नहीं हुआ है। इस बजट के अंदर हमें ये नज़र नहीं आ रहा कि मईशत के जो लॉन्ग टर्म, मिड टर्म और शॉर्ट टर्म चैलेंजेस हैं उन चैलेंजेस का जवाब दिया गया है, बल्कि वही पुरानी डगर पर मईशत को चलाने की कोशिश की जा रही है। जो डिपेंडेंसी सिंड्रोम है और जो पैरासिटिक नेचर है हमारी इकोनॉमी का, उसी तरह कर्ज़ों के ऊपर चलने वाली मईशत को बरकरार रखा गया है। सूदी मईशत जिसके नतीजे में अल्लाह और रसूल के साथ ऐलान जंग भी होता है, जिसके नतीजे में बेबरकती भी होती है और जिसके नतीजे में इस्तेहसाली तबका खून चूसता है, तबकाती तकसीम बढ़ता है, उसी सूदी मईशत को जारी रखा गया है। ज़कात उशर का निज़ाम कि जिसके नतीजे में तबकाती तकसीम ख़त्म होता है, अल्लाह की रहमत मुतवज्जह होती है, उसका कोई ज़िक्र इस बजट के अंदर नहीं है। फिर अगर आप इस बजट में अवामी रिलीफ या डेवलपमेंटल तरक्याती अखराजात और प्रोजेक्ट्स की तरफ आ जाएँ तो 8,000 अरब रुपए के बजट में अफसोस की बात यह है PSDP पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंटल प्रोग्राम सिर्फ़ और सिर्फ 900 अरब रुपए। हालांकि जब ये PTI हुकूमत आ रही थी तो जो आखिरी बजट मुस्लिम लीग नून ने पेश किया था उसमें PSDP पब्लिक सेक्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम का बजट 1450 अरब रुपए था। यानी 3 साल पहले PSDP 1450 था और आज 900 अरब। तो ये तालीम के ऊपर लगाना, सेहत के ऊपर लगाना, इंसानी वसाइल को तरक्की देना, इंसाफ की फराहमी, लॉ एंड ऑर्डर को बरकरार रखना, पीने का साफ पानी और समाजी तरक्की, इसका मतलब यह है कि हुकूमत की तरजीह में नहीं है। 8,000 अरब में सिर्फ 900 अरब रुपए ये आवाम की फलाह व बहबूद और तरक्याती अखराजात हैं। फिर आप इसमें देख लें कि जो खैबर पुख्तनख्वा और अर्स्टवाइल फाटा है उसके हुकूक भी, मालियाती हुकूक उसमें नज़र नहीं आ रहे। पूरे अर्स्टवाइल फाटा के लिए उनके साथ वादा किया गया था 100 अरब रुपए का और 3% NFC, ये तकरीबन 124 अरब रुपए बनते हैं। लेकिन इस बजट में अर्स्टवाइल फाटा के लिए सिर्फ 54 अरब रुपए हैं और ये 54 अरब रुपए भी कागजात में हैं। बजट की हद तक है। इसकी यूटिलाइजेशन, इसकी एलोकेशन और एलोकेशन के बाद इसकी यूटिलाइजेशन, वो हमें इल्म है कि ये 54 अरब रुपए आखिर में 10-15 अरब रुपए पर आ जाएंगे। तो ये जुल्म है। फाटा को नज़रअंदाज किया गया है। सबसे महरूम, सबसे महकूम और सबसे नज़रअंदाज इलाके को उसी तरह नज़रअंदाज रखा गया है। फिर आप देखें इसमें एक ML1 का प्रोजेक्ट है जो रेलवे, आजकल ढरकी के गोटकी के अंदर जो हादसा हुआ है उसकी वजह से शह सुर्खियों में है। ML1 बड़ा मंसूबा है, तकरीबन 1100 अरब रुपए का ये एक प्रोजेक्ट है। 2017 में इसके ऊपर इत्तेफाक हुआ था बनाने पे। 1100 अरब रुपए में इसके लिए सिर्फ 6 अरब रुपए रखे गए हैं, जो पेशावर तोरखम से शुरू होगा और कराची तक जाएगा।
تو 1100 ارب میں 600 ارب غیر سنجیدگی، مذاق اور ریلوے اور بالخصوص خیبر پختونخوا کے ساتھ جو ہیں ایک ظلم ہے۔ اسی طرح جو پی ایس ڈی پی کے اندر صوبوں کا حصہ ہے، اس میں خیبر پختونخوا کو پھر نظر انداز کر دیا گیا ہے، اس کے جو بجٹ ہے اس کے اوپر کھٹ لگایا گیا ہے۔ اسی طرح جو نیٹ ہائیڈل پروفٹ ہے، پیٹرولیم لیوی ہے، اور خیبر پختونخوا کا حق ہے، گیس رائلٹی ہے، وہ بھی نظر نہیں آ رہا۔ 600 ارب سے زائد اس وقت وفاق کے ذمے ہیں خیبر پختونخوا کے نیٹ ہائیڈل پروفٹ میں۔ این ایف سی، نیشنل فائنانس کمیشن، جو کہ قومی وسائل کی ایک اتفاق رائے سے تقسیم کا دستوری اسکیم ہے، این ایف سی نہیں دیا گیا، این ایف سی ایوارڈ نہیں دیا گیا، اور این ایف سی ایوارڈ نہ دینے سے خیبر پختونخوا کو 14% این ایف سی میں حصہ دیا جاتا ہے۔ خیبر پختونخوا کی آبادی پاکستان کی آبادی میں 17% سے زائد ہے، اگرچہ سینسس کے اوپر بھی ہمیں تحفظات ہیں، اس میں قبائل کی آبادی کو بہت کم شو کیا گیا ہے، لیکن اس کے مطابق بھی 17% ہماری کنٹریبیوشن آبادی میں ہے، لیکن قومی وسائل میں صرف 14% ہمیں دیا جا رہا۔ نیشنل فائنانس کمیشن کا ایوارڈ جاری نہ کرنا یہ غیر دستوری ہے، اس کے بغیر بجٹ پیش کرنا۔ آرٹیکل 160 کے تحت این ایف سی ایوارڈ حکومت کو جاری کرنا ان کا دستوری فرض ہے، اور اس دستوری فرض کو پورا کیے بغیر بجٹ کی کوئی قانونی اور کوئی دستوری حیثیت نہیں ہے۔ تو ایک تو صوبوں کے ساتھ یہ ہے۔ اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ صرف 10% تنخواہوں میں اضافہ کیا گیا ہے جو سرکاری ملازمین ہیں۔ حکومت خود کہہ رہی ہے کہ جو انفلیشن ریٹ ہے، مہنگائی ہے، وہ ریکارڈ 18% پہ پہنچ گئی ہے۔ ایک طرف مہنگائی ہے، بدترین مہنگائی، اور گزشتہ 3 سال سے تنخواہوں میں ملازمین کے اضافہ نہیں ہوا ہے، پھر اس کے ساتھ روپے کی ڈیویلویشن کر دی ہے اس موجودہ حکومت نے، اس کو بے حیثیت اور بے توقیر کر دیا ہے، اور اضافہ صرف 10% کیا جا رہا ہے۔ یہ ظلم ہے اور فراڈ ہے اور لولی پاپ ہے جو کہ سرکاری ملازمین کو دیا گیا ہے، ہم اس کو مسترد کرتے ہیں۔ انٹرنیٹ کے اوپر ٹیکس لگانا، ٹیلی فون کال کے اوپر ٹیکس لگانا، ایس ایم ایس کے اوپر ٹیکس لگانا، اس دور میں کہ جب آپ ڈسٹنس لرننگ اور ای لرننگ کر رہے ہیں، یہ تعلیم سے لوگوں کو محروم رکھنا ہے۔ پاکستان ان ممالک میں ہیں، ان 35 ممالک میں ہیں دنیا کے جہاں انٹرنیٹ اور جہاں پہ ٹیلی فون کال سب سے مہنگی ہے، تو اس وجہ سے انٹرنیٹ تک رسائی نہ دینا یہ طلباء کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ جو ہیں وہ زیادتی ہے، اور آلریڈی کووڈ کی وجہ سے ہماری تعلیم جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے۔ اسی طرح ایچ ای سی جو کہ ایک بحران سے گزر رہا ہے، تعلیم، اس کے اوپر بھی اس کو بھی نظر انداز کر دیا گیا ہے، اور بحیثیت مجموعی غریب عوام کے لیے پیٹرولیم کی مصنوعات کی قیمتوں میں کمی، جیسے پیٹرول اور ڈیزل، بجلی کی قیمت میں کمی، گیس کی قیمت میں کمی، ادویات کی قیمت میں کمی، اس کے ساتھ ساتھ آٹا، چینی، چاول، گھی، دالیں، ان کی قیمتوں کے اندر کمی یہ ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ جب یہ کمی نہیں کی جائے گی تو یہ کیسا عوام دوست بجٹ ہوگا، یہ کیسا غریب عوام کا بجٹ ہوگا، یہ کیسا پاکستانیوں کا بجٹ ہوگا۔ اسی طرح جو ڈائریکٹ ٹیکسز ہیں اس کے نسبت انڈائریکٹ ٹیکسز کا حجم بھی بڑھ رہا ہے، اور انڈائریکٹ ٹیکسز جو ہیں یہ ایک استحصال ہے اور غریب عوام کے ساتھ ظلم ہے، اور مراعات یافتہ طبقے کو، اشرافیہ کے نام سے بدماشیہ کو بچانا ہے۔ تو بحیثیت مجموعی یہ بجٹ عوام کا بجٹ نہیں ہے، پاکستانیوں کا بجٹ نہیں ہے، اس سے لوگوں کو ضروریات زندگی سستے داموں ملنے کی کوئی امید نہیں ہے، سود کے خاتمے کی، زکوٰۃ و عشر کے نظام کو لانے کی، آئی ایم ایف سے نجات پانے کی، صحت اور تعلیم اور امن و امان اور انصاف کے اہداف کو حاصل کرنے کی، اور بحیثیت مجموعی پاکستان کے آگے بڑھنے کی۔ جی ڈی پی گروتھ جو کہ حکومت نے 4.8% رکھا ہے، یہ ایک فراڈ ہے، اور خود جو آئی ایم ایف، ورلڈ بینک، جس سے حکومت کے اشاروں پہ چل رہی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کا جو جی ڈی پی گروتھ ہے 1.5% ہوگا، حالانکہ نیکسٹ جو آئی ایم ایف نے اور ورلڈ بینک نے انڈیا کا جی ڈی پی گروتھ فورکاسٹ کیا ہے وہ مور دین 11% ہے، 11% پلس ہے۔
تو معیشت کا بیڑا انہوں نے غرق کر دیا ہے. بحیثیت مجموعی عوام دشمن بجٹ ہے, غریب دشمن بجٹ ہے, اور IMF مار کا بجٹ ہے, اشرافیہ مرات یافتہ طبقے کا بجٹ ہے, اور انسانی وسائل, تعلیم, صحت اور سماجی ترقی کے بجائے غیر ضروری امور کے اوپر اخراجات کی ایک تفصیل ہے اس کے اندر. تو ہم اس کو مسترد کرتے ہیں اور اس کے خلاف پبلک میں اور پارلیمنٹ کے فلور پر انشاءاللہ مزاحمت کریں گے.